वेलकम बैक जी। प्रोग्राम में वेलकम कहेंगे, मैं हूं आपके साथ शीरीन ज़ुल्फ़कार। नाज़रीन, गुज़िश्ता हफ्ता जो कि बड़ा ही टेंस्ड माहौल में गुजरा है, यकीनी तौर पर जितनी टेंस सिचुएशन सियासी मंजरनामे में नज़र आई है वहीं पर PSL 8 के फाइनल में भी वो टेंस सिचुएशन नज़र आई है, जहां पर आखिरी गेंद पर बहरहाल फैसला हुआ कि किसका पलड़ा भारी है। और कुछ यही कैफियत सियासी मैदानों में भी देखने को मिल रही है कि जी किसका पलड़ा भारी होगा, इंतखाबात होंगे नहीं होंगे। गुम की सूरत हाल है जो कि इस वक्त देखने को मिल रही है। यकीनी तौर पर इस वक्त जो फ़िज़ा में बेयकीनी जैसी सूरत हाल पैदा हो चुकी है, इंतशार जैसी सूरत हाल पैदा हो चुकी है। और ऐसे में आज वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत इजलास भी हुआ है, जिसमें इत्तेहादी जमातों के साथ ये इजलास हुआ। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के भी कुछ रिप्रेजेंटेटिव्स शरीक हुए थे। कोशिश करेंगे कि अगर आज हमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में से अगर कोई रहनुमा ज्वाइन कर सकें तो ज़रा उनसे पूछ सकें, क्योंकि मालूम ये हुआ है कि मरीम नवाज़ साहिबा की जानिब से कुछ तजावीज़ रखी गई हैं। तो एक बार फिर इत्तेहादियों की जानिब से जो बैठक लगाई गई है, इसमें कुछ अहम फैसले सुनने में आ रहा था, बहुत हद तक मुतवक्के हो सकते हैं। बिलखुसूस इंतखाबात के वाले से बड़ी गुफ्तो-शुनीद वाला जो है वो माहौल इस वक्त देखने को मिल रहा है। लेकिन क्या इंतखाबात होते हुए नज़र आ भी रहे हैं या नहीं आ रहे हैं, क्या मोड है, हुकूमत का क्या मोड है? क्योंकि इस वक्त जो इलेक्शन कमीशन की जानिब से बिलखुसूस सिक्योरिटी के हवाले से जो है वो पहले ही हाथ उठा दिया गया है कि जी सिक्योरिटी फराम नहीं हो सकती, यकीनी तौर पर मुल्क के हालात इस काबिल नहीं है। इस तरह के इन्वायरमेंट में जहाँ पर फंड्स नहीं है, सिक्योरिटी की सूरत हाल डाउटफुल है, क्या इंतखाबात हो सकते हैं? ये जो दावा है ख़ास तौर पर अर्ली इलेक्शन का, और एक और दावा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से ये सामने आ रहा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो कि 23 मार्च को मीनार पाकिस्तान में जलसा करने जा रही है, कितना बड़ा जलसा होगा? क्योंकि अब ये दावा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा खुद कर रहे हैं कि हम मानते हैं कि जी हम पाकिस्तान की सबसे बड़ी जमात है। तो क्या ये जो जलसा होने जा रहा है, क्या वाकई ये जलसा रिकॉर्ड तोड़ जलसा होगा? क्योंकि इस पर फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो अपना नैरेटिव है वो ये सामने आ रहा है कि जी जलसा होने से पहले गिरफ्तारियां तो पहले ही शुरू हो गई हैं। तो इस वक्त जो सिचुएशन है वो इस तरह की है कि इस पर यकीनी तौर पर कोशिश करेंगे कि हर जाविये से एनालिसिस हासिल करेंगे। फिर अब मौज़ूज़ अदलिया की जानिब से भी ये बड़े खुलकर जो है वो वजाहत सामने आ गई है कि रिलीफ हाजिरी पर मिलेगा, यानी कि अब जो दो मुकदमात थे, इस हवाले से हिफाजती ज़मानत के लिए लाहौर हाई कोर्ट में अपीलें दायर की गई थी चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान की जानिब से, लेकिन अब रिलीफ सिर्फ हाजिरी पर ही दिया जाएगा। ये बड़ा क्लियर नैरेटिव है। लेकिन आज की सबसे इंपॉर्टेंट प्रेस कॉन्फ्रेंस जो रही है एक और, वो वज़ीर आला पंजाब की जानिब से रही है। आज जो बॉडी लैंग्वेज नज़र आई है वज़ीर आला पंजाब की जानिब से, वो बड़ी मुख्तलिफ नज़र आई है, बड़ी डायरेक्ट नज़र आई है। वो इस हवाले से वो थोड़ी अग्रेसिव नज़र आई है, क्योंकि गुज़िश्ता हफ्ते जो हमें इन्वायरमेंट मिला, जो एक प्रोएक्टिव रिएक्शन देखा गया पंजाब पुलिस की जानिब से, उस पर आज ये मौक़िफ़ अपनाया गया है कि अब किसी किस्म की कोई ढील नहीं होगी, और अब अगर किसी ने कानून हाथ में लिया तो उसके हाथ तोड़ दिए जाएंगे। कुछ बड़ा ही अग्रेसिव किस्म के वज़ीर आला पंजाब की जानिब से ये स्टेटमेंट्स आज के हवाले से सामने आए हैं। फ्री हैंड दे दिया गया पुलिस को, उनकी जानिब से ये भी कहा गया। तो अब ये जो बेयकीनी जैसी सूरत हाल है, जो इंतशार की जानिब बढ़ती हुई सूरत हाल है, किस पार्टी का पलड़ा भारी हो सकता है? क्या सोचती है इस वक्त हुकूमत, क्या सोचती है? इत्तेहादी मिल बैठकर आज जो बैठक हुई है, इसमें क्या इंसाइट्स निकले हैं? कोशिश करेंगे आज इस प्रोग्राम में ज़रा इन डेप्थ और इन डिटेल एनालिसिस भी हासिल कर सकें, गुफ्तगू भी कर सकें। हमें ज्वाइन किया है आरिफ यूसुफ जई साहब ने, ब्यूरो चीफ पेशावर है। आरिफ साहब, मजमूई तौर पर जो सूरत हाल हमें देखने को मिली है पिछले हफ्ते ज़मान पार्क में, और आज जो मजमूई तौर पर सूरत हाल देखने को मिली, ख़ास तौर पर फिर वज़ीर आला पंजाब की जानिब से भी ये कह दिया गया है कि अब पुलिस के पास बिल्कुल फ्री हैंड है कि किसी भी तरह की वो कार्रवाई अमल में लाई जा सकती है। ये जो इंतशार जैसी सूरत हाल है, ये जो बेयकीनी जैसी सूरत हाल है, सर आप जहाँ से बिलोंग करते हैं, सबसे पहला डायरेक्ट इम्पैक्ट वहाँ पर इसका पड़ता है। कैसे एनालाइज करेंगे सर इस सिचुएशन को मजमूई तौर पर? जी देखिए, मैंने आपके इंट्रो में कुछ बातें सुनी कि एक तो PM शहबाज शरीफ की मीटिंग की, और दूसरी वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी की जो सदरत मीटिंग हुई है, और जिसमें कदर टफ इक़दामात उठाने और पुलिस को फ्री हैंड देने की बात की गई है। अगर हम मुल्की मजमूई सूरत हाल का जायज़ा लें, और बिलखुसूस खैबर पख्तूनख्वा का, तो यहाँ पर हालात फिर पंजाब से और दीगर इलाकों से कदर मुख्तलिफ हैं। लाहौर की बात करें तो वहाँ तो लोग देख रहे हैं, आवाम देख रही है कि ज़मान पार्क में इमरान खान ने अपना मोर्चा जमाया हुआ है,
اور وہ اسلام آباد آ گئے. اسلام آباد انہوں نے پیشی کی لیکن وہ دوبارہ اپنے مورچے تک پہنچنے میں کامیاب ہو گئے. پاکستانی سیاست میں لاہور کی بڑی اہمیت ہے. اس کو لاہور کو پاکستان کا دل بھی کہتے ہیں. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ عمران خان نے جو اپنی پولیٹیکل اسٹریٹجائزیشن کی ہے یا اسٹریٹجی ایوالو کی ہے کہ لاہور میں بیٹھ کے وہ پوری پاکستان کی سیاست میں جو سٹیک ہولڈرز ہیں ان کو ٹف ٹائم دے اور اپنی سیاست کو بڑھاوا دے, عوامی مقبولیت مزید حاصل کریں, تو اس میں تو ہماری نظر میں ڈیفینیٹلی وہ کامیاب ہیں. اور اتنی زیادہ کامیابی عمران خان کو ان کے کئی ایک جلسوں سے نہیں ملی تھی جتنی کامیابی یا پذیرائی یا پاپولیرٹی عمران خان کو زمان پارک میں لاہور میں بیٹھ کے مل رہی ہے. پختونخوا میں عمران خان کا آپ اس کو سمجھ سکتی ہیں کہ بیس ہے. یہاں پر اس کا سب سے پہلے جو کامیابی حاصل کی تھی 2018 کے انتخابات میں پاکستان تحریک انصاف نے 2013 کے انتخابات میں, تو پاکستان تحریک انصاف کامیاب ہو گئی تھی اور پختونخوا میں انہوں نے اپنی حکومت قائم کی تھی. پھر دوسری بار پختونخوا کے عوام نے عمران خان کے اوپر اعتماد کیا اور یہاں سے دوبارہ ان کی حکومت آ گئی. تقریباً کوئی 9.5-10 سال تک پاکستان تحریک انصاف کی یہ حکومت پختونخوا میں چلی. اور کافی جس طرح عمران خان کہتے تھے کہ پی ڈی ایم کی جماعتیں بالخصوص مسلم لیگ یا پیپلز پارٹی کے حوالے سے جب وہ بات کرتے تھے کہ انہوں نے تواتر کے ساتھ اپنے صوبوں میں حکومتیں کر کے وہاں پر انہوں نے روٹس بنائے ہیں, بیوروکریسی میں, پولیس کے اندر, دیگر ڈپارٹمنٹس کے اندر انہوں نے روٹس بنائے ہیں. اب پختونخوا میں سچویشن انٹرسٹنگ ہے. یہاں پر جو پی ڈی ایم جماعتیں ہیں اور جو اس وقت نگران حکومت بیٹھی ہوئی ہے یا گورنر غلام علی, وہ یہ رونا رو رہے ہیں کہ پختونخوا میں اب پی ٹی آئی نے اپنی روٹس بنا لی ہیں. اور یہ ان کی یہ بات زیادہ غلط بھی نہیں ہے. پختونخوا میں ابھی بھی بیوروکریسی سمپتائزرز ہے پاکستان تحریک انصاف کی طرف, ان کی سمپتی ہے. پولیس کی طرف سے بھی ہم نے ابھی تک انتخابات کی تاریخ نہ دینے پڑی, معاملہ تو دوبارہ کورٹ لے جانے کی باتیں ہو رہی ہیں. سڑکوں پہ آ کے احتجاج کرتے. اب سے چند لمحے پہلے جب میں اپنے دفتر آ رہا تھا, ہماری گورنر غلام علی کے ساتھ ایک غیر رسمی نشست اور ایک رسمی نشست ہوئی ہے. تو اس میٹنگ میں جو غیر رسمی نشست تھی اس سے تو ہم یہ نتیجہ اخذ کر سکتے ہیں کہ انتخابات کی تاریخیں تو دے دی گئیں لیکن انتخابات ہوتے ہوئے نظر نہیں آ رہے. اس کی وجوہات ہیں. اگر ہم پنجاب کی بات کریں اور پختونخوا کی بالخصوص بات کریں تو یہاں تو غلام علی صاحب نے ایک بات کی جو غیر رسمی گفتگو تھی, اس میں انہوں نے کہا کہ ان کی صدر مملکت عارف علوی کے ساتھ تواتر کے ساتھ بات چیت ہوتی رہتی ہے ٹیلی فون لائن پر. ان کا ڈائریکٹ ٹیلی فون لائن سے میں ان کو فون کرتا ہوں اور ان کے ساتھ میری اعتماد سازی بڑی ہے اس عرصے میں. اور صدر مملکت کا انہوں نے بتایا کہ عارف علوی کی بھی خواہش ہے کہ عمران خان کوئی درمیانہ راستہ دے دے تاکہ ملک جس کرائسس میں ہے, جس دلدل میں پھنسا ہوا ہے, اس دلدل سے نکالا جائے. لیکن انہوں نے غلام علی نے ساتھ میں یہ بھی کہا کہ صدر مملکت عارف علوی کی بھرپور کوشش اور خواہش کے باوجود وہ اس میں ناکام ہے, وہ اپنی لیڈر کو کنونس کرنے میں ناکام ہے کہ عمران خان پاکستان کی سیاسی قیادت کے ساتھ بیٹھ جائیں اور ارلی الیکشن کے لیے, ملک بھر میں ارلی الیکشن کے لیے راہ ہموار کی جا سکے. تو اس وقت ہم تو یہ کہہ سکتے ہیں کہ تاریخیں دے دی گئی ہیں. ملک میں جو صوبائی انتخابات پنجاب اور پختونخوا کے وہ ہوتے ہوئے نظر نہیں آ رہے, اور اس ایک فارمولی کے اوپر کام ہو رہا ہے کہ جو پورے ملک میں انتخابات کی تاریخ سپٹمبر تک, اگست سپٹمبر تک اس کو بڑھا دیا جائے, جو نگران حکومتیں ہیں یہ بھی برقرار رہیں اور یہ کام کریں, اور اس کے بعد پورے پاکستان میں انتخابات ہوں. لیکن پاکستان ایونٹ فل کنٹری ہے, میں آپ کو بتاؤں یہاں پر اتنی تیزی کے ساتھ ایونٹس انفولڈ ہوتے ہیں کہ ایک ایونٹ کے اوپر دوسرا ایونٹ آتا ہے اور جو پچھلا ایونٹ ہوتا ہے وہ عوام کی نظروں سے اوجھل ہو جاتا ہے. تو ایونٹ فل ملک میں ہم اگر سپٹمبر تک یا اگست سپٹمبر تک انتظار کریں تو ہم یہ 100% یقین کے ساتھ نہیں کہہ سکتے کہ ملک کی جو سیاسی حالات ہوں گے یا ملک کے اندر جو سیکیورٹی امن و امان کی حالات ہیں وہ ایز یوزول رہے گی جو آج ہے. تو کوشش تو جاری ہے لیکن انتخابات جتنی بھی تجزیہ نگار ہے, جتنی بھی صحافی ہیں, ان کو ملک میں انتخابات ہوتے ہوئے نظر نہیں آ رہے. فیصل واوڈا کا ایک انٹرویو چل رہا تھا ایک نجی چینل پہ, تو ان کی جانب سے گفتگو یہ کی گئی تھی کہ اب عمران خان ٹکٹ دینا ہی نہیں چاہ رہے, اس لیے جو اتنی تاخیر ہے وہ اپنائی جا رہی ہے. کچھ ان کی طرف سے کچھ پرسنٹیج کے حوالے سے بھی کچھ بات کی گئی تھی. سر اس پہ تھوڑا سا انسائٹس بتائیں گے ذرا, ٹکٹس کے حوالے سے جو ڈسٹریبیوشن ہے, ٹکٹ ڈسٹریبیوشن, اس پہ بھی کوئی پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے کوئی سیریس موڈ نظر نہیں آ رہا ویسے ابھی تک, اور جواز یہ اپنایا جا رہا ہے کہ ہم جو زمان پاک میں ہوتا رہا, ہمیں گرفتاریوں کے حوالے سے ہم اس میں اتنا زیادہ آکیوپائڈ ہیں کہ ہم اس پہ کام کر نہیں پا رہے. آپ سمجھتے ہیں کیا واقعی کوئی عذر ہے؟
देखिए फैसल बाड़ा जो कह रहे हैं वो तो चूंकि पार्टी में थे, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में थे, इमरान खान के करीबी साथियों में से थे, वो बेहतर अंदाज में बता सकते हैं। जो उन्होंने आप जिस तरफ इशारा कर रही हैं कि इमरान खान कुछ लोगों के नरगे में हैं या वो ट्रैप में हैं या पार्टी के अंदर ऐसे कोई एलिमेंट्स हैं जो कि इमरान खान को ऐसे फैसलों पर मजबूर कर रहे हैं जो जिसके नुकसानात हो सकते हैं इमरान खान की ज़ात के लिए, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए। मैं आपको बताऊं, एक बात हमारी तक पहुंची थी कि जब इमरान खान की आज़ादी मार्च का पिंडी में आखिरी जलसा हो रहा था, उस जलसे में ये तय था कि इमरान खान ने इस हुकूमत से इस्तीफ़े लेके इस हुकूमत को चलता करना है, इसको घर भिजवाना है, और पिंडी में उनका था कि वो जश्न मनाएंगे। हमारी इत्तलात थी कि जब इमरान खान पिंडी पहुंचे, उन्होंने उस जलसे का एरियल व्यू लिया हेलीकॉप्टर में। वो कदरे मायूस से अवामी पार्टिसिपेशन के ऊपर के पंजाब से लोग बिल्कुल नहीं निकले, पख्तूनख्वा से जितने लोग थे वो तो चले गए थे, लेकिन बहरहाल एक घर में एक नशिस्त रही। और मैं आपको बताऊं, मैंने पख्तूनख्वा की वज़ीर आला से एक दफ़ा बैठ के, जब वो वज़ीर आला थे महमूद खान के साथ, चूँकि वो उसमें उस नशिस्त में मौजूद थे, तो मैंने उनसे पूछा कि महमूद खान साहब ये बताएं कि जो इमरान खान ने पिंडी में असम्बलियाँ तोड़ने का ऐलान किया था, ये ऐलान इमरान खान का अपना था, ये उन्होंने अपनी तय ये फैसला कर लिया था कि अब हम पख्तूनख्वा और पंजाब की असम्बलियाँ तोड़ रहे हैं? तो उस पे महमूद खान ने कहा नहीं, जिस घर में ये मुशावरत हो रही थी जलसे पे जाने से पहले कि इमरान खान कह रहे थे कि अब जो लोग इकट्ठे हैं आज इनको हम क्या बताएंगे, तो बताया गया कि महमूद खान के अल्फाज थे कि शाह महमूद कुरैशी ने इमरान खान को कहा कि खान साहब अब हम असम्बलियाँ तोड़ते हैं और आज आप असम्बलियाँ तोड़ने का ऐलान कर दें और हम असम्बलियों को डिसॉल्व कर लेते हैं। जिस पे बाद में उस नशिस्त के अंदर जो दीगर पार्टी की क़यादत बैठी हुई थी, रहनुमा बैठे हुए थे, उसमें फिर बताया गया कि उन्होंने कहा कि नहीं खान साहब आज तो कम से कम खाली अगर हमने असम्बलियों की तरफ जाना भी है तो आज मेहरबानी करें कहीं असम्बलियाँ ना तोड़ देना, आज खाली ऐलान कर दे। तो फिर उस ऐलान पे इत्तेफाक हुआ। तो कहने का मकसद ये है कि जो फैसल वाड़ा बात कर रहे हैं उसमें इस हद तक तो सच्चाई है कि इमरान खान के लेफ्ट राइट जितने लोग हैं वो ज़ाहिरी बात है इमरान खान को मशवरे देते हैं। लेकिन मैं आपको एक और भी बात बताऊं, जो इमरान खान की अपनी तबीयत का खासा, जितना हम लोग इमरान खान को करीब से जानते हैं और जितने अरसे का उनके साथ एक ताल्लुक भी है, अमूमन खफा रहते हैं हमारी सहाफ़ती काम से। लेकिन इमरान खान में एक बात है कि वो ज़्यादातर फैसले अपनी मंशा के मुताबिक करते हैं। अगर इमरान खान को लगता है कि उनकी मूव जो चल रही है वो कामयाब है तो वो उसी रास्ते पे चलते हैं, वो फिर नताइज की परवाह नहीं करते। तो इस वक्त जो हालात है स्टैंड स्टिल लाइक सिचुएशन है पूरे मुल्क के अंदर, और मुल्क चल नहीं रहा। माशी तौर पर पाकिस्तान का पाकिस्तान की बर्बादी हो रही है, मईशत डूब रही है, और एक ख्वाहिश थी सबकी कि तमाम स्टेक होल्डर एक माशी कार्ड पे दस्तखत कर ले, कम से कम मईशत पे इकट्ठे हो जाए। लेकिन पाकिस्तान की सियासी स्टेक होल्डर उस तरफ भी नहीं इकट्ठे हो रहे। और मैं आपको बताऊं, खाली इमरान खान नहीं, जो पीडीएम की जमातें हैं जो जब ये हुकूमत में नहीं थी तो इनका नैरेटिव डिफरेंट था। इनका फौज मुखालिफ भी नैरेटिव था, इनका इदारों के खिलाफ भी नैरेटिव था। आज जब वो इख्तिदार में आ गए तो उनका बयानिया बदल चुका है और इमरान खान ज्यादा एग्रेशन में आ गए हैं। तो इन तमाम मामला से संजीदगी का बहुत बड़ा फुकदान है। फौज मुखालिफ बयानी पर आज वजीर आज़म शहबाज शरीफ की जानिब से भी, आरिफ साहब कीजिएगा, आज इस फौज मुखालिफ बयानी पर वजीर आज़म शहबाज शरीफ की जानिब से भी और बिलखुसूस हुकूमत की जानिब से भी बड़ा ही क्लियर कट ये कहा गया कि जी ये जो नैरेटिव है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से दिया जा रहा है। और यकीनी तौर पर इसी पर बात करने के लिए हमारे साथ नदीम कुरैशी साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा हैं, वो मौजूद भी हैं, तो उनसे भी ज़रा जानेंगे। नदीम कुरैशी साहब, सर अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं आप? जी नदीम साहब, आपको मेरी आवाज़ आ रही है? जी नदीम साहब, सबसे पहले तो ये बताइएगा सर, मीनार पाकिस्तान में जलसा करने जा रहे हैं सर आप, और ये नैरेटिव पीटीआई की जानिब से सामने आ रहा है कि जी रिकॉर्ड ब्रेकिंग जलसा होगा, तारीखी जलसा होगा। सर इस पर पहले तो आप मुझे बता दें कि तैयारी कैसी है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से, ताकि मैं उस दिन ज़रा आपसे आके पूछ सके हम कि जी ये एक रिकॉर्ड ब्रेकिंग जलसा है भी या नहीं? देखिए, मैं आपको गुजारिश कर दूं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने हमेशा पाकिस्तान की आवाम की उमंगों की तर्जुमानी की है। ठीक है। आपने पिछले 10 साल में जितने बड़ी जो पब्लिक गैदरिंग्स हैं वो तहरीक इंसाफ की देखी होंगी। आज इस दौर में पाकिस्तान में मौजूद कोई जमात, सियासी जमात उसका तस्वुर भी नहीं कर सकती। और बिलखुसूस जो हालात इस हुकूमत के, जो मौजूदा हुकूमत है, इसके आने के बाद बने, आवाम को जिस तरह से महंगाई, लाकानूनियत, बेरोजगारी और हर रोज
ایک ایسا جنگل کا قانون کیا یہاں ایک اسٹیج پہ جیسے کوئی ڈرامہ سجا ہوا ہو، جب بھی کوئی شخص اپنا ٹیلی ویژن آن کرتا ہے تو اس پہ بجائے کوئی پبلک ویلفیئر کے کسی کام کی خبر آنے کے، بجائے پاکستان کی بہتری کی کوئی خبر آنے کے، پاکستان کی انٹرنیشنل امیج بلڈنگ کی بجائے، پاکستان کی اکنامیکل حالات بہتر ہو جائے، اس کی بجائے صرف یہی خبریں ملتی ہیں، چھاپے، شیلنگ، ٹیئر گیس، ایف آئی آر، مقدمات، مار دھاڑ۔ تو میں سمجھتا ہوں پاکستان کی عوام اب تو صرف تحریک انصاف کے فالوورز نہیں، پاکستان کا عام آدمی جو آج سے 6 ماہ پہلے، سال پہلے مختلف آئیڈیالوجی رکھتا تھا، آج ایک بہت بڑی پاکستان کی تعداد، مور دین 80% لوگ عمران خان کو اور پاکستان تحریک انصاف کو اپنا مرکز نگاہ سمجھتے ہیں۔ تو سر ریکارڈ بریکنگ جلسہ ہوگا؟ دیکھیں میں تو سمجھتا ہوں کہ اگر گورنمنٹ کے پاس، پنجاب گورنمنٹ کے پاس اگر یہ فکرز ہوتے کہ گیدرنگ نہیں ہوگی تو وہ اتنی ہرڈل کریٹ نہ کرتے۔ اچھا، ہمیں کوئی 1 ہفتہ ہو گیا اس سلسلے میں شد و مد سے کوشش کرتے ہوئے، جب بھی ہم اناؤنس کرتے ہیں کوئی نہ کوئی سلسلہ بن جاتا ہے۔ کل رات میں جو لاہور میں کریک ڈاؤن کیا گیا، جس طرح سے پاکستان تحریک انصاف کے رہنماؤں کے گھروں پر چھاپے ڈالے گئے، جس طرح سے لوگوں کو گرفتار کیا گیا، یہ تو ساری کوشش ہی اس ریکارڈ کو جو بریک کرنا ہے ہم نے انشاءاللہ پاکستان کی تاریخ کے ایک سب سے بڑے جلسے کی صورت میں اس کو روکنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ یہ تو چاہتے ہیں کہ یہ پبلک، چکے ہر پبلک گیدرنگ۔ اچھا ندیم صاحب، آج جو پریس کانفرنس کی گئی ہے وزیر اعلیٰ پنجاب کی جانب سے، کافی اگریسو موڈ نظر آیا ہے اس وقت۔ کیا آپ پولیس کو ان کی جانب سے وہ کہہ رہے ہیں بڑا ہی فری ہینڈ دیا گیا ہے، اب قانون کوئی ہاتھ میں لے گا تو ہاتھ توڑ دیا جائے گا، مطلب بڑی ہی اگریسو قسم سے جو ہے وہ پریس کانفرنس ان کی جانب سے سامنے آئی ہے؟ ایسے میں اب جو آنے والے دن ہیں تو کیا پاکستان تحریک انصاف نے اپنی کوئی حکمت عملی تبدیل کی ہے سر؟ کیونکہ یقینی طور پر اس طرح کے تصادم سے نقصان سر آپ کے اپنے رہنماؤں کا ہوتا ہے، آپ کے اپنے کارکنان کا ہوتا ہے، بالخصوص ریسورسز کا ہوتا ہے سر۔ میں گزارش کر دوں، ایک تو وزیر اعلیٰ پنجاب جو ہیں وہ نگران وزیر اعلیٰ پنجاب ہیں، وہ پاکستان کی عوام کے ووٹوں سے منتخب ہو کر اس منصب پر فائز نہیں ہوئے۔ ان کا جو اقتدار ہے پاکستان کے کانسٹیٹیوشن اور آئین کے مطابق غالباً کوئی 30 سے 35 دن کا رہ گیا۔ میں نہیں سمجھتا کہ ان کو جو ذمہ داری پاکستان کا آئین اور قانون دیتا ہے وہ ذمہ داری شفاف، غیر جانبدارانہ انتخابات کے انعقاد کی ہے۔ وہ اس سے زیادہ کوئی اور پلان کرے، اور بہرحال جو بھی منصب ہو وہ ذمہ داری کا، معتدل مزاجی کا اور رویوں میں اعتدال کا متقاضی ہوتا ہے، نہ کہ لوگوں کو اس طرح سے سلطان رائی کی طرح سے تھریٹ کیا جائے۔ یہ کوئی 3 گھنٹے کی فلم نہیں ہے کہ آپ اس فلم کے بعد آپ کو واہ واہ ہوگی، لوگ آپ کو بڑا اچھا کہیں گے، آپ کی ریٹنگ بڑھے گی۔ ہم نے سی ایم پنجاب جو آج ہیں انہوں نے ہم سب نے اسی معاشرے میں رہنا ہے، ہم نے پھر ایک دوسرے سے ملنا ہے، ہمیں ایسی مثالیں قائم کرنی چاہیے جو اعتدال کی ہوں، جو بہتری کی ہوں۔ کسی شخص نے پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے ان تمام ایجوکیشنز پہ پولیس کے لوگوں پر کوئی حملہ نہیں کیا، یہ پولیس کے جوان بھی ہمارے ہیں۔ میں تو اس بات کا قائل ہوں، الٹیمیٹلی پولیس لوگوں کی محافظ ہے، لوگوں کی جان مال کی محافظ ہے، اور کسی بھی جگہ اگر کوئی پبلک کا رد عمل آیا ہے تو وہاں پولیس کی طرف سے جب شیلنگ کی گئی، ٹیئر گیس کے استعمال کیا گیا، اور پولیس تو مجبور ہے۔ دیکھیں یہ تو بڑی بات ہے، ان کو جو ہدایات ملیں گی انہوں نے ان ہدایات پر عمل کرنا ہے۔ لیکن میں آج بھی سمجھتا ہوں سیاستدانوں کے لیے بالخصوص یہ لیکن سر مریم نواز صاحبہ تو ویڈیوز دکھا چکی ہیں، وزیر اعلیٰ آئی جی ویڈیوز دکھا چکے ہیں کہ اسلحہ اتنی بڑی تعداد میں موجود ہے۔ یہ اسلحہ آیا کہاں سے ندیم صاحب؟ کون سا اسلحہ؟ سر جو آئی جی پنجاب نے دکھایا ہے سر، آئی ایم شیور کہ آپ نے وہ پریس کانفرنس بھی دیکھی ہوگی، ویڈیوز بھی دیکھی ہوگی مریم نواز صاحبہ نے جو شیئر کی ہیں۔ آپ نہیں جانتے سر کون سا اسلحہ ان کی جانب سے سامنے رکھ کر دکھایا گیا کہ یہ ہمیں برآمد ہوا ہے؟ اگر کوئی شخص وہاں مسلح ہوتا، اگر کوئی شخص وہاں کسی ویپن کا استعمال کرتا تو خدا نخواستہ کسی کی جان جا سکتی تھی، میں نہیں سمجھتا۔ اور یہ تو اخلاقی طور پہ غیر مناسب ہے کہ یہ کہا جاتا رہا کہ جی عمران خان تو جوان پارک میں چھپ کر بیٹھے ہیں، عمران خان صاحب تو باہر نہیں آ رہے، انہوں نے تو ہیومن شیلڈ لی ہوئی ہے۔ اور جب عمران خان صاحب توشہ خانہ کیس میں ایڈیشنل سیشن جج صاحب کے حکم پر اس وارنٹ کے اگینسٹ جو ہائی کورٹ نے ڈیسیجن دیا کہ جی آپ کورٹ میں فزیکلی پیش ہوں، جب وہ وہاں جاتے ہیں تو ان کے بعد ان کے گھر پر
चादर और चार दीवारी का तकद्दुस पामाल करना, घर की दीवारें गिरा देना, घर का कीमती सामान सर कल खान साहब पेश हो रहे हैं नाब में? वो 90% लोग शीरीन बहुत ज्यादा अफसरदा थे। उन्होंने अपनी निजी महफिलों में ये कहा कि जी हमें बड़ी तकलीफ है, हमें ये कुछ करना पड़ रहा है। और मैं अर्ज कर दूं, सियासी अदवार में इस तरह की मिसालें हमारे माजी में पहले भी मिलती हैं, लेकिन इन एग्जाम्पल्स का अंजाम फिर बाद में सिर्फ शर्मिंदगी होता है, नुकसान होता है, रियासत के लिए नुकसान होता है। बिल्कुल नदीम साहब, प्रोग्राम में ब्रेक लेने का आ जा रहा है। जब ब्रेक से वापस आएंगे तो बड़ा ही इंपॉर्टेंट पॉइंट पर डिस्कशन करेंगे, क्योंकि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की जानिब से आज ये कहा गया है कि जो बयानात दिए गए हैं फ़ौज की मुखालिफ और ख़ास तौर पर इस पर इमरान खान की जानिब से कहा गया है कि ये PDM की एक साजिश है। इस पर ज़रा बात करेंगे। स्टे विद अस। वेलकम बैक नाज़रीन। तो गुफ्तगू इस सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं। हमारे साथ नदीम कुरैशी साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से मौजूद हैं, आरिफ यूसुफजई साहब मौजूद हैं। नदीम कुरैशी साहब, जिस तरीके से ब्रेक से पहले हम बात कर रहे थे फ़ौज मुखालिफ बयानी की, सर इमरान खान साहब की जानिब से ये मौक़िफ़ सामने आया कि ये PDM की साजिश है फ़ौज से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को उनके अगेंस्ट करने की। सर क्या टेकअप है, जबकि PDM तो कह रही है कि हमारे पास पूरी प्रॉपर ट्रोलिंग लिस्ट मौजूद है कि ये फॉरेन फंडिंग के हवाले से उनकी जानिब से तस्करा करते हुए बताया जा रहा है कि ये ओवरसीज़ पाकिस्तानियों की जानिब से हुआ जा रहा है, प्रॉपर मुनज़्ज़म तरीके से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कंट्रोल कर रही है। इसे नदीम साहब सही, तो कोशिश करेंगे कि नदीम साहब से ज़रा हम इस सवाल जी हम ज़रा इनसे फीडबैक भी ले सकें। आरिफ यूसुफजई साहब, सर यही सवाल के साथ सर मैं आपकी जानिब आना चाहूँगी। ये जो फ़ौज मुखालिफ बैनी है सर, इस तरह के मौक़ों पे सबसे पहले हमने ये अभी की बात नहीं है सर, हमेशा माजी में भी इस तरह की हमने रिवायात को देखा है, जो कि बड़ा ही एक अनफॉर्चुनेट जो है वो एक तरह से अगर कहा जाए तो गलत ना होगा एक अमल है। क्या कमेंट करेंगे सर इस पर, और इस पर जो इमरान खान का नैरेटिव सामने आ रहा है PTI का अपना, उस पर क्या कमेंट करेंगे आरिफ साहब? सॉरी, देखिए मुझे आपकी आवाज़ ब्रेक होके आ रही थी। I couldn't get all the entire question, so if you could repeat please. जी श्योर। आरिफ साहब, फ़ौज मुखालिफ बयानिया जिस पर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की जानिब से भी, वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह की जानिब से भी कहा गया है, ये इल्ज़ाम तराशी की प्रॉपर मुनज़्ज़म तरीके से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इसे कंट्रोल कर रही है, जबकि इमरान खान ये कह रहे हैं कि ये सिर्फ और सिर्फ ये साजिश है हमें फ़ौज मुखालिफ करने की। क्या कमेंट करेंगे सर? देखें जी, इस तरह है कि ये बड़ी अफसोसनाक सूरत हाल पाकिस्तान में बनी हुई है कि कुछ अरसे से पाकिस्तानी इदारों को, पाक फ़ौज को, ISI को डायरेक्टली पाकिस्तानी सियासत में उनको रगेदा जा रहा है, उनके नाम लिए जा रहे हैं, जनरल्स के नाम लिए जा रहे हैं, जलसों में लिए जा रहे हैं, और खाली इमरान खान ये काम नहीं कर रहे। देखें, इस तरह है कि अगर शहबाज शरीफ वज़ीर आज़म साहब इदारों की तकद्दुस की बात करें, अफराद और शख्सियात की तकद्दुस की बात करें, तो फिर इसको यही असूल अपने ऊपर भी लागू करना चाहिए, अपनी पार्टी के ऊपर भी लागू करना चाहिए। ऐसा तो नहीं कि मरियम को कोई इजाज़त हो, मरियम नवाज़ शरीफ को इजाज़त हो और इमरान खान को इजाज़त ना हो। ये बाज़ाब्ता तौर पर पाकिस्तान की बदकिस्मती ये हो गई है कि जहाँ पर आइन में जो क्लियर कट लिखा हुआ है उसकी भी पैरवी नहीं की जाती। और पाकिस्तान में आज हम ये मुफस्सल आइन है पाकिस्तान का, और हम चाहते हैं कि पाकिस्तान के ऊपर आइन की बालादस्ती हो, लेकिन आप देखती हैं कि पाकिस्तान में आइन में आए रोज़ चूंकि, चुनांचे, अगर, मगर, इफ्स एंड बट्स ये निकाले जा रहे हैं। अगर 90 रोज़ में आइन में लिखा हुआ था कि इंतखाबात होंगे, तो 90 रोज़ में इंतखाबात के लिए फ़िज़ा साजगार बनानी चाहिए थी। ये तमाम स्टेक होल्डर पर लाजिम था, लेकिन ये नहीं कि स्टेक होल्डर्स उल्टा इलेक्शन कराने की बजाय उल्टा इलेक्शन को इल्तवा में डालने की साजिश करें। तो कुछ चीज़ें हैं कि अब हमें थोड़ा सा मुस्तकिल मिजाजी की तरफ आना पड़ेगा। और जहां आइन क्लियर है, मेरी तो दोनों हाथों से गुजारिश है इन वकला और जो कानून की जुरिस्ट हैं कि आइन का इतना ज़्यादा मजाक ना बनाए कि रोज़ाना हम लोग अदालतों में खड़े हों और हम आइनी बहस मुबाहिसे करें। आवाम भूखों मर रही है, आवाम के पास खाने के लिए कुछ नहीं है, आटा आवाम को नहीं मिल रहा, दाल सब्जी आवाम को नहीं मिल रही, वो उनकी कुव्वत खरीद और पहुंच से बाहर हो चुकी हैं। लेकिन मुक़्तदर कुव्वतों को, ताकत के पुजारियों को जो इक़्तिदार चाहते हैं, वो इक़्तिदार के ऐवानों में बैठ के ऐसी बातें कर रहे हैं जो आम आवाम की
جو مشکلات ہیں وہ ان سے مطابقت نہیں رکھتی. تو اب تو جو اقتدار کے لوگ ہیں ان کو بھی چاہیے کہ اب پاکستانی عوام کا سوچیں. یہ جو سیاست ہے یہ پاکستان سے پہلے نہیں ہے, سیاست پاکستان کے آئین سے پہلے نہیں ہے, یہ اس کے بعد آتی ہیں ساری چیزیں. لیکن بدقسمتی سے پاکستان میں سیاست چھائی ہوئی ہے. اور اگر آپ دیکھیں تو پاکستان کے پارلیمنٹ, پاکستان کے مقتدر قوتوں, پاک فوج, بڑی بڑی ایوانوں سے لے کر آپ کے گلی کوچے تک لوگ سیاست کو ڈسکس کر رہے ہیں اور ایک دوسرے کے اوپر اور فوج کے اوپر لان تان کر رہے ہیں. تو اتنا زیادہ سیاسی معاشرہ میں نے پوری دنیا میں, ہمیں کوئی اس کی مثال دے دیں کہ پوری دنیا میں کوئی اتنا زیادہ سیاسی معاشرہ ہو, تمام کے تمام لوگوں کو آپ نے پولیٹیکل بنا دیا. اب میں اکثر میں اس جمہوریت کا ناقد ہوں اور ان لوگوں کو اکثر کہتا ہوں کہ جو اس جمہوریت کی بقا اور اس کے لیے تمام لوگوں کو پولیٹیکل بنانا چاہ رہے تھے, اب اس جمہوریت کے مزے وہ لیں, اس لیے کہ اس جمہوریت کے ہاتھوں پاکستان بھی بڑا پیچھے چلا گیا اور ساتھ میں جو پاکستانی عوام کی جو بنیادی مسائل ہیں اس کی طرف کوئی توجہ نہیں ہے. ڈنڈا چلایا, گولی چلائی, آنسو گیس, یہ واٹر کینن, عوام پر تشدد. تو عوام تو بھوکوں مر رہی ہے, عوام لا تعلق ہو رہی ہے اس پورے نظام سے جو خطرناک ہے. اس لیے حکمرانوں کو عوام کی سہولت کو ترجیح بنانی چاہیے. اور کیا ضرورت تھی پی ڈی ایم کو جب عمران خان غیر مقبول ہو رہے تھے, 3.5 سال کے دور میں عمران خان اس قدر غیر مقبول ہو گئے تھے کہ اگر ان کو حکومت پوری کرنی دی جاتی تو آج عمران خان کسی کا کوئی مسئلہ نہیں ہوتا. لیکن ظاہری بات ہے کہ پاکستانی سیاست میں اقتدار سب کچھ ہوتا ہے, اقتدار ہی پاکستانی سیاست کا بدقسمتی سے نام بن چکا ہے. تو اقتدار میں آنے کے لیے پی ڈی ایم نے وہ آئی اور الٹا اب ان کی ہزیمت بنی ہوئی ہے, وہ دن بہ دن نیچے جا رہے ہیں. اور جو عمران خان غیر مقبولیت کی نچلی سطح تک گئے تھے, عمران خان یہاں پر اٹھ گئے ہیں. تو اب یہ تو سیاسی میدان گرم ہے. میں اس بات کو سیکنڈ کروں گی, جہاں مہنگائی 14% تھی 44% ہو گئی ہے, جہاں ڈالر 180 کا تھا 100 روپے بڑھ گیا. بالکل تھوڑا پیچھے ڈالنے کی ضرورت ہے, پاکستان کو اور عوام کو آگے لانے کی ضرورت ہے. بالکل عارف صاحب, بالکل. ندیم قریشی صاحب, سر ہم بات کر رہے ہیں فوج مخالف بیانی کی جس پر عمران خان کی جانب سے یہ کہا گیا ہے کہ یہ ایک پی ڈی ایم کی سازش ہے فوج کو پی ٹی آئی سے لڑوانے کی. کیا کامنٹ کریں گے سر, آپ لوگوں کو ایسا کیوں لگتا ہے پی ڈی ایم یہ سازش کر رہی ہے؟ جی ندیم صاحب. یہ ایک سازش ہے. کیسے سکتا ہے کہ کوئی محب وطن پاکستانی اپنی فوج کے حوالے سے کوئی نیگیٹو بات رکھے گا؟ میں نہیں سمجھتا. لوگوں نے ہمیشہ پاکستان کی فوج کو اپنے ماتھے کا جھومر سمجھا. میں نہیں سمجھتا, میں خود اپنی پارٹی کا حصہ آج تک کسی جگہ پر ہمیں اس بیانیے کے حوالے سے کوئی ہدایت نہیں ہو. بہت سارے معاملات ایسے رہے ہیں ماضی میں, ایگزامپلس ہے کہ کوشش کی جا رہی ہے, چونکہ جب سیاسی میدان میں عمران خان کا مقابلہ نہیں ہو سکتا, آج کی 14 جماعتیں اس بات پر قائل ہیں, اپنی نجی محفلوں میں, اپنی جو ان کی جنرل میٹنگز ہیں ان میں یہ اس بات کا اعتراف کرتے ہیں کہ ہم سیاسی میدان میں عمران خان کو شکست نہیں دے سکتے. اب ان کی خواہش ہے کہ یہ 20 جماعتوں کا کردار ادا کرتے عمران خان کی ساری تحریک کا رخ فوج کی طرف کر دے. عمران خان نے تو لاہور کے جلسے میں کہا تھا آج سے کچھ ماہ پہلے کہ فوج مجھے اپنی جان سے زیادہ عزیز ہے, میں لوگوں کو کہوں پاکستان کی فوج کو رہنا ہے انشاءاللہ. پاکستان کا جو عام فوجی جو سرحدوں پر پاکستان حفاظت کر رہا ہے, پاکستانی فوج کے شہداء جن نے دشمن کے مقابلے جانوں کے نذرانے پیش کیے, لیکن اس کے بعد بھی بہت کچھ کہا تھا جس کی وجہ سے پی ڈی ایم کو موقع ملا. جی کیسے کے خلاف ہو. جی ندیم صاحب پلیز کنٹینیو کریں. دیکھیں میں آپ کو گزارش کر دوں, اس کو بیانیہ بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے, یہ بنیادی طور پہ اس ایک سازش کا حصہ ہے. یہ وہ لندن پلان ہے کہ کسی بھی طرح سے تحریک انصاف کو اس کارنر پہ لے کے جایا جائے. پہلے تحریک انصاف پر عدلیہ مخالف اقدامات کرتے رہے, اب یہ ایک پلان کیا جا رہا ہے. آپ تھوڑا سا 2-2.5 سال پیچھے چلی جائیں, آپ کو اندازہ ہو جائے گا جب آسما جہانگیر صاحبہ کی بچی تھی تو میاں نواز شریف صاحب نے کن کو مخاطب کیا تھا, اور مریم بی بھی آج کل بڑا اچھا ان کا موڈ ہے. آج سے کچھ ماہ پہلے آج کل تو ان کے موڈ پر, ان کے حواس پر, ان کی سوچوں پر, ان کی زبان پر عمران خان کے علاوہ کوئی اور چیز نہیں ہے, لیکن پس پردہ
وہ جو کچھ کرتی رہی ہیں اور ماضی میں جو کچھ کرتی رہی ہیں وہ پوری قوم کے سامنے ہے. اور میں آپ کو یقین دلانا چاہتا ہوں پاکستان تحریک انصاف سے ورکرز الحمدللہ اتنے بے وطن ہے جتنا کوئی بھی اور شخص ہو سکتا ہے. بلکہ میں کچھ لوگوں کو جو پاکستان کے اقتدار پر پاجمان ہو کر بجائے لوگوں کی ویلفیئر کا کام کریں, بجائے اس ملک کی ترقی کے لیے اسٹرگل کریں. آج 1 سال ہو گیا اس پی ڈی ایف سرکار کو. پچھلے سال مارچ 2022 کے حالات دیکھیں, آپ سے 1 سال کے حالات دیکھیں. یہ بدقسمتی کے بادل, نحوست کے بادل, جھوٹ کے بادل, کرپشن کے بادل, خود غرضی کے بادلوں نے اس ملک کو ایسا اپنی لپیٹ میں لیا ہوا ہے کہ عام آدمی کو اندھیرے کے علاوہ کچھ نظر نہیں آتا. اچھا ندیم صاحب, ٹھیک ندیم صاحب, یہ ہم مجموعی طور پر اس وقت بات کر رہے ہیں تصادم سے صورتحال کی. تو پہلے میں نے بریک سے پہلے بھی آپ سے سوال کیا تھا کہ کل خان صاحب پیش ہو رہے ہیں نیب میں, اور سر وہی اسٹریٹجی ہے, وہی حکمت عملی ہے پاکستان تحریک انصاف کی جو گزشتہ ہفتے دیکھنے میں ملی ہے کہ جتھے کی صورت میں جائیں گے خان صاحب اپنی پیشی لگوانے کے لیے. ندیم صاحب دیکھیں, میں آپ کو گزارش کر دوں, خان صاحب نے بارہا اس کا اظہار کیا کہ میری جان کو خطرہ ہے. وزیر آباد جیسا حادثہ سر جلسہ بھی تو کر رہے ہیں پھر آپ لوگ مینار پاکستان میں سر, تبھی تو پی ٹی ایم کہتی ہے کہ جلسے میں جان کو خطرہ نہیں ہوتا, پیشی میں جان کو خطرہ لاگو ہو جاتا ہے. سر جی ندیم صاحب. شریف صاحب یہ دیکھیں, یہی تو وہ سیاسی بیانی ہے جس میں سے عمران خان سے حسد کی, بغض کی اور تعصب کی بو آتی ہے. انہوں نے کبھی یہ نہیں کہا کہ جلسے میں میری جان کو خطرہ نہیں ہے. اگر جلسے میں جائیں گے تو وہ بیئرز لیں گے, وہ سیکیورٹی لیں گے, اور حکومت وقت کا بھی حق بنتا ہے کہ وہ سیکیورٹی دے. ابھی آپ نے کہا کہ جی یہ جو ماحول کریٹ ہو گیا, دیکھیں عمران خان صاحب نے 2 روز پہلے بھی اپنے ٹویٹ میں کہا کہ میں ہر شخص سے پاکستان کی بہتری کے لیے بات کرنے کے لیے تیار ہوں. آپ نے سنا فواد چوہدری صاحب نے کہا لاہور ہائی کورٹ کے باہر کہ پرائم منسٹر صاحب آپ وینیو اناؤنس کریں, ہم ہر جگہ بات کرنے کے لیے تیار ہیں. اس کے بعد پھر کیا ہوا؟ کریک ڈاؤن, لاٹھی چارج, چھاپے, چادر چار دیواری کا تقدس پامال کرنا. پولیٹیکل ورکر کیا ہوتا ہے؟ پولیٹیکل ورکر ہر جماعت کا قابل احترام ہے. پولیٹیکل ورکر اپنی لیڈرشپ کی آئیڈیالوجی کے ساتھ اٹیچ ہوتا ہے. وہ توقع رکھ رہا ہوتا ہے اپنی پارٹی کی لیڈرشپ کے ساتھ کہ وہ ہمیں اس گرداب سے نکالیں گے. اب چونکہ پی ایم ایل این اور پیپلز پارٹی تو ان پولیٹیکل ورکر سے محروم ہو گئی ہیں. یہ تو پرائیویٹ لمیٹڈ پارٹیز بن گئی ہیں جہاں مخصوص خاندانوں کی حکومت ہے. عام آدمی, مڈل کلاس کا آدمی, لوئر مڈل کلاس کا آدمی تو پی ایم ایل این اور پیپلز پارٹی میں تصور بھی نہیں کر سکتا کہ وہ گرو کرے گا. یہاں تو بڑے بڑے جو بزنس ٹائکونز ہیں اور دیگر جو لوگ جو بالی طور پر بڑے ملٹی بلینرز ہیں, ان کی جماعتیں یہ بن گئی ہیں. تو تحریک انصاف پاکستان کی پولیٹیکل پارٹی ہے, چاروں صوبوں کی, گلگت بلتستان اور آزاد کشمیر کی, جہاں بہت بڑی تعداد نوجوانوں کی, پڑھے لکھے بچے بچیوں کی, مڈل کلاس کی, سول سوسائٹی کی, گھروں میں موجود فیمیلز کی, وہ سب کی سب عمران خان کے ساتھ ہے. تو یہی تو وہ علامت خوف تھی کہ کبھی کہتے ہیں اللہ پار سے باہر. صحیح ندیم صاحب, ٹھیک ہے, آپ کا بالکل پوائنٹ آف ویو آ چکا ہے. عارف صاحب چونکہ ٹائم تھوڑا کم ہے, میں چاہوں گی کہ آپ بھی کچھ اگر کنکلوڈنگ ریمارکس اگر دینا چاہیں, کچھ بات کرنا چاہیں. جی عارف صاحب. تو ندیم صاحب بالکل گفتگو فرما رہے تھے, اور طور پر ان کی جانب سے کہا جاتا رہا تھا خاص طور پر مینار پاکستان پر جلسے کی مناسبت سے, اور اس وقت جو صورتحال ہے وہ یقینی طور پر تصادم شدہ صورتحال ہے, بے یقینی جیسی صورتحال ہے. اسی کے ساتھ ہی ناظرین پروگرام سے فی الحال اتنا ہی, اجازت دیجیے گا.